السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. محترم حضرات، اسلامی بھائیو اور دوستو، پچھلے خطبہ جمعہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کی پہچان کے متعلق سے دو علامتیں، دو پہچان میں نے آپ کے سامنے بیان کی تھی. اسی تقریر کے متعلق مزید تین علامات آپ کے سامنے آج انشاءاللہ رکھوں گا. میں نے بتلایا تھا کہ کائنات میں، اللہ کی تمام مخلوقات میں سب سے زیادہ محبت ہم اور آپ کو آقا انعامدار تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کرنا ہے. اس بات کا دعویٰ ہر کسی کو ہے کہ میں نبی کریم سے محبت کرتا ہوں، لیکن اپنے دعوے میں کون کس حد تک کتنا سچا ہے، اس بات کو پرکھنے کے لیے میں نے آپ کے سامنے دو علامات سے بتلائی تھی. پہلی علامت اور پہلی پہچان سچی محبت کی یہ بتائی تھی کہ اگر حقیقت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں محبت ہے، تو آپ کی پسند اور ناپسند کو آپ سے محبت کرنے والا اپنی پسند اور ناپسند بنائے گا. کیونکہ محبت کا یہ رول ہے کہ ایک محبت کرنے والا جب کسی سے محبت کرتا ہے، تو اپنے محبوب کی پسند کو اپنی پسند، اپنے محبوب کی ناپسند کو اپنی ناپسند بناتا ہے. اور جو سچی اور پکی دلیل ہے جو انسان کی محبت کو سچی ہونے میں معاون ثابت کرتی ہے. یہ پہلی علامت تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بتلایا وہ آپ کی پسندیدہ چیزیں تھی، اسے کیا جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جسے منع کیا وہ آپ کی ناپسندیدہ چیزیں تھی، اس پہ رکا جائے. اسی بات کو قرآن کریم نے سورہ حشر آیت نمبر 7 میں اس انداز میں بیان کیا ہے، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. رسول جو تمہیں دے وہ لے لو، اور رسول تمہیں جس سے منع کرے اس سے باز آ جاؤ. یہ پہلی محبت کی پہچان تھی. اور دوسری پہچان میں نے بتلائی تھی کہ آپ نے جس مشن کو جاری کیا، آپ نے جس کام کے لیے کوشش کیا، ایک محبت کرنے والے کے لیے ضروری ہے کہ اپنے محبوب کی اس مشن کو آگے بڑھائے. آپ نے جس بات پر عوام کے درمیان فوکس کیا، اس چیز کو ہم عوام کے درمیان پھیلائیں اور خود اس پر عمل کریں. ظاہر کی بات ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم تک قرآن پہنچایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم تک اپنی پیاری حدیثیں پہنچائی ہیں،
یہ آپ کی سنت کا ہمارے معاشرے کے اندر پایا جانا یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی دوسری سچی دلیل ہے. آپ کے مشن کو آگے بڑھایا جائے اور وہ مشن آپ کا یہی تھا کہ ہر انسان کی زندگی میں وہ انمول طریقہ آ جائے, وہ انمول دستور حیات آ جائے جو اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں نہیں بنایا, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عرش سے اپنا مقدس کلام اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا تاکہ یہ انسان اسی دستور حیات کو پا کر, اسی زندگی کے اصول اور نمونے کو پا کر زندگی گزارنے کا صحیح طریقہ ہو. یہ دوسری سچی پہچان تھی ہماری محبت کی, ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں. تو اگر یہ دونوں چیزیں ہمارے اندر ہیں تو گویا کہ ہم سچے ہیں دعوے میں, ورنہ ہم دعوے میں جھوٹے. مزید آج کے درس میں تین علامت میں آپ کے سامنے رکھوں گا. تیسری علامت محبت کے اصول میں سے ایک اصول یہ بھی ہے کہ ایک محبت کرنے والا اپنے محبوب کی دیدار کا, اپنے محبوب کی صحبت کا شدید مشتاق ہوتا ہے, شدید تمنا رکھتا ہے, اس کے دل میں بار بار تمنا اٹھتی ہے کاش کہ میں جس سے محبت کرتا ہوں اسے دیکھ لیتا, اسے قریب پہنچ جاتا, اس کے ساتھ میں رہ جاتا, اس کی کمپنی پا جاتا, اس طرح کی تمنا دلوں میں ہوتی ہے. اگر ہم سب سے زیادہ محبت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کرتے ہیں تو ہمارے اوپر بھی یہی اصول نافذ ہوتا ہے کہ ہمارے دل میں یہ سچی تڑپ اور تمنا ہونی چاہیے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنا چاہتے ہیں, اللہ کے رسول کو دیدار چاہتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت چاہتے ہیں, آپ کا قرب اختیار کرنا چاہتے ہیں. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کی تیسری دلیل ہے اور تیسرا وہ ثبوت ہے کہ اگر ہمارے اندر پایا جائے تو وہ یقین اپنے دعوے میں سچی حقیقت میں اللہ کے رسول سے محبت کرنے والے. اس بات کی دلیل آپ کو حدیث مبارکہ کے اندر ملے گا. قرآن کریم سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 69 میں اللہ تعالی نے فرمایا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا جو اللہ کی اطاعت کرتے ہیں, رسول کی اطاعت کرتے ہیں یعنی اللہ رب العالمین کی فرما برداری کرتے ہیں, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کرتے ہیں, اللہ رب العالمین نے فرمایا فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ, تو ایسے لوگ ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ نے اپنی نعمتیں نچھاور فرمائی ہیں, من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. وہ نیک لوگ کون سے ہیں, وہ خوش نصیب کون سے لوگ ہیں جن پر اللہ نے اپنی رحمتیں نچھاور فرمائی ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا جو اللہ کی اطاعت کرے گا, محمد رسول اللہ کی اطاعت کرے گا, وہ انسان نبیوں کے ساتھ ہوگا, شہیدوں کے ساتھ ہوگا, سچے لوگوں کے ساتھ, صدیقین کے ساتھ ہوگا, تمام تر نیک لوگوں کے ساتھ ہوگا, وحسن اولئک رفیقا, اور کسی کا ساتھ اگر نبی سے مل جائے, کسی کی صحبت اگر صدیقین سے مل جائے, کسی کی صحبت اگر شہدا سے مل جائے, نیک و صالحین کے ساتھ میں اس کو رہنے کا موقع مل جائے. قرآن کہتا ہے اس سے بہترین صحبت, اس سے بہترین کمپنی و دوستی کسی کو نہیں مل سکتی. وحسن اولئک رفیقا, یہ بہت بہترین دوستی ہے, بہت بہترین صحبت ہے. اگر ہم سچے محبت کرنے والے ہیں تو ہمارے دل میں یہ تمنا ہونی چاہیے کہ اگر دنیا میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم نہیں دیکھ سکتے تو آخر میں ضرور آپ کے قریبی بن جائے, تو آخر میں ضرور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوسی بنے, اس بات کی تمنا ہمارے دلوں میں ہونا چاہیے. صحیح مسلم کی ایک روایت ہے عن نبي عطا بن كعب الأسلمي رضي الله تعالى عنه قال كنت أبيت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتيته بأذوئه وحاجته فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم سل, فقلت أسألك مرافقتك في الجنة, فقال وغير ذلك, قلت هو ذاك, فقال فأعني على نفسك بكثرة السجود. رواه مسلم في كتاب الصلاة باب فضل کثرت السجود والحث علیہ, حدیث نمبر 489. صحیح مسلم کی روایت,
حضرت ربیعہ ابن کعب علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں رات میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پہ تشریف رکھتا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پہ میں رات گزارتا تھا، فأتيته بوضوئه وحاجته، آپ کی خدمت کرتا تھا. خدمت کیسے کرتا؟ فرماتے ہیں کہ آپ کو وضو کرنے کی ضرورت پڑتی تھی، میں آپ کو وضو کا لوٹا لا کے دیتا، پانی آپ کو پیش کرتا. وحاجته، آپ کو قضاء حاجت کی ضرورت پڑتی، میں آپ کو پانی پیش کرتا تھا، آپ کی خدمت میں لگا رہتا. فرماتے ہیں حضرت ربیعہ ابن کعب، ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے خوش ہو کے فرمایا، اے ربیعہ سل تو مجھ سے کچھ مانگ لے، جو مانگنا چاہتا ہے مجھ سے کسی چیز کا سوال کر لے. حضرت ربیعہ ابن کعب فرماتے ہیں بڑا اچھا موقع میں نے پایا، میں نے اس موقع کو غنیمت سمجھا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس آفر کو قبول کیا. میں نے کہا اللہ کے نبی اسألک مرافقتک فی الجنہ، اے پیارے نبی میں کچھ نہیں مانگتا آپ سے، بس میں اتنی چیز آپ سے مانگتا ہوں کہ جنت میں میں آپ کا پڑوسی بن جاؤں، جنت میں مجھے آپ کی رفاقت مل جائے، جنت میں آپ کی صحبت مل جائے، جنت میں آپ کا ساتھی بن جاؤں، بس اتنا ہی چاہیے. آپ نے فرمایا اوا غیر ذلک، اے ربیعہ کیا اس کے علاوہ بھی کچھ تم مانگنا چاہتے ہو؟ کیا اس کے علاوہ تمہاری کوئی اور تمنا ہے؟ کہنے لگے اللہ کے نبی ہو وازا کا، بس وہی چاہیے، اتنا کافی ہے. جنت میں جاؤں، صرف جاؤں نہیں، نبی کی صحبت پاؤ، آپ کا پڑوسی جنت میں بن جاؤں، بس اتنا چاہیے، اور یہ بہت بڑی چیز. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر جنت میں میرے پڑوسی بننا چاہتے ہو، اگر جنت میں میری صحبت چاہتے ہو، فاعنی علی نفسک بکثرت السجود، تو اے ربیعہ ابن کعب الاسلمی اس کام میں تم میری مدد کرو کہ تم جنت میں میرے قریبی بن جاؤ، اور وہ مدد تمہاری کیسی ہوگی؟ آپ نے فرمایا اے ربیعہ ابن کعب، اگر جنت میں میرے پڑوسی بننا چاہتے ہو، میری صحبت چاہتے ہو، میری رفاقت چاہتے ہو، اے ربیعہ ابن کعب زیادہ سے زیادہ سجدے کیا کرو، زیادہ سے زیادہ سجدے کر کے میری مدد کرو اپنے آپ پر. اے ربیعہ ابن کعب، اگر تم زیادہ سے زیادہ سجدے کرو گے، جنت میں انشاءاللہ میرے قریبی بن جاؤ گے. یہ اللہ کے نبی کی پیاری حدیث ہم اور آپ کو بتلا رہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ سجدہ کرنا، یعنی زیادہ سے زیادہ عبادتیں کرنا، یہ ایسا نیک عمل ہے جس نیک عمل کی بنیاد پر اللہ تبارک و تعالی ہم اور آپ کو ہو سکتا اللہ کے نبی کا پڑوسی جنت میں بنا دے، اللہ کے نبی کی صحبت جنت میں عطا فرما دے. معلوم ہوا کہ اگر ہمیں نبی سے سچی محبت ہے، اگر ہمیں نبی سے سچا پیار ہے، اگر ہم نبی سے محبت کے دعوے دار ہیں اور اپنے دعوے میں سچے ہیں، تو ہم اور آپ کو زیادہ سے زیادہ سجدہ کرنا ہوگا، زیادہ سے زیادہ عبادتیں کرنی ہوگی، کیونکہ ایک محبوب کے لیے ایک محبوب کی صحبت اختیار کرنا اس کی محبت کا اصل مقصد ہوتا ہے. اس حدیث کو پیش کر کے ہمارے بہت سارے بھائی ایک غلط فہمی بھی پیش کرتے ہیں، کہتے دیکھو ربیعہ ابن کعب کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے کہا مانگو، اے ربیعہ مانگو، اللہ کے نبی نے کہا مانگو، بولتے دیکھو اللہ کے نبی بول رہے ہیں مانگو، جو مانگنا ہے مانگو، تو ہم مانگتے ہیں کائی کو برا کرتے. اس حدیث میں جہاں آپ نے یہ دیکھا حضرت ربیعہ کا بیان کیا، آپ نے فرمایا مانگو، اللہ کے نبی سے مانگا تو جنت میں آپ کی صحبت مانگتے. آپ نے یہ نہیں کہا ربیعہ تو گھبرانا نہیں، جنت میں میرا پڑوسی بنے گا، تو گھبرانا نہیں، میں تیرے کو اپنا پڑوسی جنت میں بنا لوں گا، تو یہ اپنے پاس میں رکھوں گا، آپ نے یہ نہیں کہا. آپ نے فرمایا اے ربیعہ زیادہ سے زیادہ سجدے کر، اس سجدے کی بنیاد پر انشاءاللہ تیرا اپنا عمل اس میں داخل ہوگا، تیرا اپنا اس میں انٹرفیئر ہوگا، تیرے اپنے عمل کا بدلہ تجھے ملے گا، اور میری خدمت کا بدلہ تجھے ملے گا، انشاءاللہ جنت میں اپنے سجدے اور میری خدمت کی بنیاد پر میرا جنت کا پڑوسی بن سکتا ہے. اس حدیث کا یہ مطلب نہیں کہ آپ مختار کل تھے، اس لیے آپ نے فرمایا کہ مجھے تو مانگ، اگر آپ مختار کل ہوتے تو آپ یہ نہیں کہتے کہ سجدہ زیادہ سے زیادہ کر، بل بولتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اے ربیعہ تم جنت میں میرے پڑوسی بن جاؤ گی، میں نے فیصلہ کر دیا، ایسا بول دیا. لیکن آپ نے ایسا نہیں کہا، آپ نے فرمایا کہ زیادہ سجدے کرو. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آپ کو خود مختار خود نہیں سمجھتے. اگر آپ اپنے آپ کو
خود مختار کل سمجھتے تو یہ نہیں کہتے کہ اے ربیہ تم سجدہ کرو، اے ربیہ تم زیادہ سے زیادہ نمازیں پڑھو. بہرحال یہ پہلی دلیل تھی کہ ایک محبت کرنے والے کو چاہیے کہ اپنے محبوب کی صحبت، اپنے محبوب کی رفاقت کو چاہے اور اس کے لیے جو بھی کرنا پڑے اس کوشش کو اپنی زندگی میں لائے اور وہ کام کرے جس سے اپنے محبوب کی صحبت اور ان کا ساتھی بن سکے. دوسری چیز، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آیا، عن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال متى الساعة يا رسول الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أعددت للساعة؟ قال حب الله ورسوله. قال النبي صلى الله عليه وسلم فإنك مع من أحببت. قال أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه فما فرحنا بعد الاسلام فرحا اشد من قول النبي صلى الله عليه وسلم فانك مع من احببت فانا احب الله ورسوله وابا بكر وعمر وارجو ان اكون معهم وان لم اعمل باعمالهم. رواه المسلم في كتاب البر والصلاه حديث نمبر 2647. حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں ایک دن ایک اجنبی آدمی اللہ کے نبی کے سامنے آیا اور کہنے لگا اللہ کے نبی متى الساعة قیامت کب آئے گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما عادت للساعة، اے سوال کرنے والے قیامت آنے کے سوال کرنے آیا، ذرا یہ بتا قیامت کے لیے تو نے تیاری کیا کیا ہے؟ اس دن کے آنے سے پہلے اس دن کا حساب دینے کے لیے تم نے کیا تیاری کیا ہے؟ اللہ کے نبی سے سوال کرنے والے نے سوال کیا پوچھا، اے اللہ کے نبی قیامت کب آئے گی؟ آپ نے سوال کا جواب نہ دیا کر دوسرا سوال آپ نے کر دیا، یہ عیسائی یہ بتا تو نے تیاری کیا کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی انداز سے معلوم ہوتا ہے کہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ کسی سوال کرنے والے کے ہر سوال کا جواب دیا جائے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو یہ بھی بتلا دیا کہ مناسب اگر معلوم ہو تو آپ سوال کرنے والے سے ہی دوسرا سوال کر سکتے ہیں بجائے اس کے کس کا جواب دیا جائے. سوال کیا کہ اللہ کے نبی قیامت کب آئے گی؟ آپ نے جواب تو نہیں دیا کہ قیامت کب آئے گی، بلکہ اگلا سوال کہہ دیا کہ ایسا ہی لیے بتا قیامت کی لیے تو نے تیاری کیا کیا ہے؟ وہ آدمی کہنے لگا اللہ کے نبی زیادہ نمازیں تو نہیں پڑھی. اے اللہ کے نبی زیادہ نے کیا تو میرے پاس نہیں ہے، لیکن اتنا ضرور ہے اللہ کے نبی حب اللہ و رسولہ، اللہ اس کے رسول سے پیار کرتا ہوں، اللہ اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں. اللہ کے نبی نے فرمایا اگر تو اتنا کام کرتا ہے یعنی اللہ اس کے رسول سے محبت کرتا ہے تو یہ بہت بڑی چیز ہے، کیونکہ کسی سے محبت کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ تو اس کا فرماوردار ہوگا، اس بات کی دلیل ہے کہ تو اس کا اتباع کرنے والا، اس کی بات ماننے والا ہوگا، اس کی پسند اور ناپسند کا خیال کرنے والا ہوگا. آپ نے فرمایا وَإِنَّكَ مَا مَنْ أَحْبَبْتَ، اے سوال کرنے والے تو گھبرا نہیں، اگر تو اللہ سے اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے تو یہ جان لے جس سے تو محبت کرتا ہے اسی کے ساتھ تو ہوگا. حضرت انس جو اس حدیث کو بیان کرتے ہیں فرماتے ہیں اللہ کے نبی کی زبان سے ہم نے یہ سنا کہ فَإِنَّكَ مَا مَنْ أَحْبَبْتَ، جو جس سے محبت کرتا ہے وہ اسی کے ساتھ ہوگا. حضرت انس فرماتے ہیں فَمَا فَرِحْنَا بَعْدَ الْإِسْلَامِ فَرْحًا أَشَدَّ مِنْ قَوْلِ النَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ فَإِنَّكَ مَا مَنْ أَحْبَبْتَ. انس فرماتے ہیں نبی کی زبان سے یہ جملہ نکلا کہ تم جس سے محبت کرتے اسی کے ساتھ رہو گے. انس فرماتے ہیں اس جملے سے اتنی زیادہ خوشی ہم کو ہوئی، اسلام لانے کے بعد اتنی زیادہ خوشی کسی اور بات سے ہمیں نہیں ہوئی، کیونکہ انس فرماتے فانا احب اللہ ورسولہ، میں تو اللہ سے اور اس کے رسول سے وابا بکر و عمر ابو بکر و عمر سے ان سب سے محبت کرتا ہوں وارجو ان اکون معہم، اور میرا ایمان و عقیدہ بھی ہے کہ میں ان لوگوں کے ساتھ ہوں گا، یعنی محمد رسول اللہ کے ساتھ ہوں گا، ابو بکر کے ساتھ ہوں گا، عمر کے ساتھ میں ہوں گا، و ان لم اعمل باعمالہم، گرچہ میرے اعمال ابو بکر کے اتنا زیادہ اعلیٰ نہیں، گھر سے میرے اعمال عمر فاروق کی اتنا زیادہ
اچھی کوالٹی کے اعمال نہیں ہیں، لیکن ان سے محبت کرنے کی بنیاد پر میں ابو بکر عمر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں ہوں گا. یہ حدیث بھی بتلاتی ہے جو جس سے محبت کرے گا، اور اس محبت کا مطلب یہ ہے کہ اس کی ہر بات مانے گا اور اس کی ہر منع کردہ چیز سے اپنے آپ کو روکے رکھے گا، وہ انشاءاللہ اپنے محبوب کے ساتھ میں قیامت کے دن ہوگا. اللہ کے نبی کی پیاری یہ حدیث ہم اور آپ کو بتلاتی ہے. صحابہ کرام بھی اللہ کے نبی سے آپ کی صحبت دنیا میں بھی چاہتے تھے اور آخرت میں بھی چاہتے تھے. آپ نے اس حدیث پاک میں دیکھا کہ صحابی آخرت میں اللہ کے نبی کا پڑوسی بننے کے لیے اللہ کے نبی سے سوال کر رہا ہے. دنیا میں بھی صحابی اللہ کے نبی کو چھوڑنا نہیں چاہتے تھے. صحیح بخاری کتاب و فرد الخمس حدیث نمبر 3147 اٹھائیے. ایک غزوہ کی بات ہے، غزوہ حنین کی بات ہے. اس غزوہ میں مسلمانوں کو بہت زیادہ مال غنیمت ملی، یہاں تک کہ 24,000 اونٹ یا 40,000 بکریاں ملی تھی، اور بہت سارے قیدی بھی ملے تھے، بہت سارے غلام بھی اس میں آئے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں، مسلمانوں کے ہاتھ میں اتنا سارا مال غنیمت جب آتا ہے تو اللہ کے نبی اس مال غنیمت کو مسلمانوں میں بانٹنا شروع کر دیتے ہیں. بانٹنے کے انداز آپ کا کچھ مختلف ہو جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو بھی مال دے دیا جو لوگ اسلام کے قریب تھے یا بھی جلد ہی اسلام قبول کیے ہوئے تھے. اللہ کے نبی ان تمام لوگوں کو مال زیادہ سے زیادہ دینے لگے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قریش کے نئے نئے لوگوں کو زیادہ سے زیادہ مال غنیمت، اللہ کے نبی نے کسی کو 100 اونٹ دے دیے، کسی کو 200 اونٹ دے دیے، کئی کئی 100 اونٹ اللہ کے نبی نے قریشیوں کو دے دیے. جب اللہ کے نبی نے مکے والوں کو قریشیوں کو بہت سارا مال غنیمت بانٹ دیا، انصاری صحابیوں میں سے کسی صحابی نے کہہ دیا یرحم اللہ رسول اللہ، اللہ کے رسول پر رحم فرمائے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے قوم کے لوگوں کو قریشیوں کو تو مال غنیمت تقسیم کر رہے ہیں لیکن ہم انصاریوں کو نہیں دے رہے. جب کہ ہم انصاریوں نے اپنی تلواریں نکالی، اپنی جان کو اپنی ہتھیلی پہ رکھ کے ان سے جنگ کیا ہے، اور ہماری جنگ کی وجہ سے یہ مال غنیمت ملا. ابھی ہماری تلوار سے خون رس کر ٹپک رہا ہے، ہم نے جنگ کیا لیکن مال ملتا ہے کسی اور کو. کسی انصاری صحابی کی زبان سے بات نکلی، اللہ کے نبی کو یہ خبر پہنچ جاتی ہے کہ انصاری صحابہ کرام کو اعتراض ہو گیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انصار کو نہیں دے رہے ہیں اور اللہ کے نبی قریش کے لوگوں کو مال بانٹ رہے ہیں. اللہ کے نبی نے حکم دیا تمام مدینے کے انصاری صحابی ایک جگہ اکٹھے ہو جائیں، ان کی مجلس میں کوئی دوسرا نہ آئے. تمام انصاری صحابی ایک مجلس میں اکٹھے ہو جاتے ہیں، اللہ کے نبی آ کے تشریف فرما ہوتے ہیں اور اللہ کے نبی خطبہ ارشاد فرماتے ہیں اور کہتے ہیں او میرے انصاری صحابہ کرام، میں نے ایک ایسی بات تم لوگوں کی جانب سے سنا ہے کہ تم لوگوں نے یہ کہا ہے کہ اللہ کے نبی اپنے خاندان، اپنے قبیلے قریش کے لوگوں کو مال بانٹ میں انصار کو نہیں دے رہے. اللہ کے نبی نے جب یہ فرمایا ایک صحابی کھڑے ہوئے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم میں سے جو عقل مند ہے تو ایسا نہیں کہہ سکتا ہے. ہاں اللہ کے نبی، کچھ ایسے نوجوان ہیں جو بھی جلدی اسلام قبول کیے ہیں. اے پیارے نبی، ہو سکتا انہوں نے ایسا کہہ دیا ہو. اے اللہ کے نبی، ہم معذرت پیش کرتے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا وہ انصاری صحابی ہو کیا تم اس بات سے راضی نہیں ہو کہ یہ مکے کے لوگ، یہ قریش کے لوگ جو ابھی نئے نئے اسلام لے کر آئے ہیں، یہ مال لے کر جائیں، یہ اونٹ لے کر جائیں، یہ بکریاں لے کر جائیں، یہ دیناروں بھی ہم لے کر جائیں، یہ لوٹیاں لے کر جائیں، مال غنیمت لے کر جائیں، اور تم لوگ اپنے ساتھ میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے جاؤ. اے میرے انصاری صحابیوں، کیا محمد الرسول اللہ زیادہ پیارے ہیں یا دیناروں درہم؟ یہ مال غنیمت تمہارے لیے پیارا ہے. تمام صحابہ کہنے لگے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ سے خوش ہو گئے. اے اللہ کے نبی، ہم آپ سے راضی ہو گئے. اے پیارے نبی، یہ دیناروں درہم ہمیں نہیں چاہیے.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ مال غنیمت ہمیں نہیں چاہیے یہ اونٹ و بکریاں نہیں چاہیے پیارے نبی آپ کا ساتھ مل جائے آپ کا ساتھ مل جائے دنیا کی سب سے بڑی نعمت مل گئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس خطبے سے متاثر ہو کر انصاری صحابیوں کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے نبی کی جدائی ایک لمحے کے لیے صرف ذہن میں آئی تھی صحابہ پریشان ہو گئے اللہ کے نبی نے جب فرمایا اے میرے صحابہ کرام یہ مکے کے لوگ نئے نئے لوگ یا جو بھی اسلام سے قریب ہو رہے ہیں اگر میں نے ان کو دیا ہے تو اللہ کے حکم سے دیا ہے کیونکہ قرآن میں اللہ نے فرمایا زکات کا مال ان لوگوں کو بھی دیا جا سکتا ہے جو اسلام کے قریب آ رہے ہیں جو اسلام سے قربت اختیار کر رہے ہیں اس لیے میں نے ان لوگوں کو دیا اور ان سارے صحابیوں میں نے اپنے مرضی سے کام نہیں کیا ہے اور یہ تو بات الگ ہے میں تمہارے ساتھ چلنا چاہتا ہوں میں انصاریوں کے ساتھ میں رہوں گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر ہجرت اسلام میں نہ ہوتی تو اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے مدینے کے اندر انصاریوں کے درمیان پیدا فرماتا لیکن مجھ کو ہجرت کرنا تھا اس لیے اللہ نے مجھے مکے میں پیدا فرمایا انصاری صحابہ بھی اللہ کے نبی کی صحبت کے لیے اتنا پریشان تھے اللہ کے نبی کے ساتھی بننے کے لیے اتنا پریشان تھے یہ تھی انصاری صحابیوں کی سب کی محبت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم محبت کا یہ مطلب ہے کہ اس کا ساتھ چاہیے اس کا دیدار ہونا چاہیے اس کی صحبت چاہیے ہماری اولاد کی اگر اللہ کے رسول سے محبت ہے تو ہمارے دل میں کم سے کم اتنی طرف ہونی چاہیے اے اللہ مجھے کم سے کم خواب میں میرے نبی کا دیدار کر اور اس کے لیے ہمیں زیادہ سے زیادہ نبی کی سنتوں پہ عمل کرنا ہو زیادہ سے زیادہ نبی کے بارے میں پڑھنا ہوگا آپ کے جسم کی حیات کیفیت پڑھنی ہوگی ورنہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کے خواب میں شیطان آ جائے اور آپ کو بتلائے کہ میں تیرا نبی ہوں میں محمد ہوں اور آپ نہیں جانتے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے تھے اس لیے یہ حدیث تو ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل آپ کی صورت کو شیطان نہیں بن سکتا ہے آپ خواب میں آئے جس نے اللہ کے نبی کو خواب میں دیکھا گویا اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حقیقت میں دیکھا کیونکہ شیطان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تصویر نہیں بن سکتا آپ کی شکل نہیں اختیار کر سکتا ہے لیکن ایسا علماء نے لکھا ہے ایسا ہو سکتا ہے کہ بندہ اللہ کے نبی کی کیفیت نہ جانتا ہو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے شمائل نہ جانتا ہو آپ کی جسم کی کیفیت کیسے تھی آپ کی دیڑھی آپ کی داڑھی آپ کا چہرہ آپ کے بدن کی بناوٹ کیسی تھی یہ سب کچھ نہ جانتا ہو شیطان خواب میں آ جائے اور کہے میں محمد ہوں اور آدمی دھوکے میں آ جائے اور کہے کہ میں نے محمد رسول اللہ کو دیکھا ہے اس لیے جس بندے کو تمنا ہو کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں یعنی اپنے خواب میں دیکھ لوں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو اپنے خواب میں آپ کا دیدار کر لوں تو اس کو چاہیے زیادہ سے زیادہ نبی کی سنتوں کو اپنی زندگی میں لائے زیادہ سے زیادہ نبی کریم کا ذکر خیر سنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پڑھے ہو سکتا ہے پروردگار عالم اپنے نبی کی زیارت خواب میں اس کو کروا اور چوتھی پہچان چوتھی علامہ محبت کا یہ اصول ہے کہ جو جس سے محبت کرتا ہے اس کے لیے اپنی جان اپنے مال سب کچھ قربان کرنے کو تیار ہے اور اس کو سچی محبت کہا جاتا ہے ہم اگر اللہ کے رسول سے محبت کرتے ہیں تو ہم اور آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آپ کے فرمان کے لیے آپ کے حکم کو انجام میں لانے کے لیے اپنے جان اور مال کی قربانی دینی پڑے گی یہ ہمارے اور آپ کی سچی محبت کی پہچان نہیں قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 111 میں ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں سے ان کے جان کو خرید لیا ان کے مال کو خرید لیا ہے ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم اللہ نے مومنوں سے ان کی جان کو ان کے مال کو خرید لیا ہے لِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ اور اس کے بدلے میں اللہ نے جنت کو ہم انسانوں کے لیے مومنوں کے لیے تیار کر رکھا قرآن کی آیت بتلاتی ہے کہ تمام کے تمام مسلمانوں سے یہ
معاہدہ ہو چکا ہے یہ بیع ہو چکا ہے اور تمام کے تمام مسلمان تمام کے تمام مومن بک چکے ہیں ان کی جان بھی بک چکی ہے ان کا مال بھی بک چکا ہے اور اس کے بدلے میں اللہ نے جنت کو تیار کر رکھا اگر ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے تو آپ کے لیے ہمیں اپنے جان و مال کی قربانی دینے کے لیے بھی دلی طور سے تیار رہنا چاہیے جیسا کہ صحابہ کرام نے کیا تھا صحابہ کرام اللہ کے نبی سے اپنی جان سے بھی زیادہ محبت کرتے تھے اپنی جان سے بھی زیادہ محبت کرتے تھے دنیا کی تمام چیزوں سے زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے تھے چنانچہ خلیفہ ثانی حضرت عمر فاروق کے بارے میں آتا ہے بخاری شریف کی روایت ہے کتاب الایمان والنزول حدیث نمبر 6632 عن عبد الله بن هشام قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم وهو آخذ بيد عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه فقال له عمر يا رسول الله لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي فقال الله والذي نفسي بيده حتى كن أحب إليك من نفسك فقال عمر فإنه الآن يا رسول الله لأنت أحب إلي من نفسي فقال النبي صلى الله عليه وسلم فإنه الآن يا عمر رواه البخاري في كتاب الأيمان والنزول حضرت عبداللہ بن ہشام فرماتے ہیں ایک دن میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر فاروق کا ہاتھ پکڑ کے چل رہے تھے فرماتے ہیں کہ اتنے میں حضرت عمر نے فرمایا اے اللہ کے نبی لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کی تمام چیزوں سے زیادہ میں آپ سے محبت و پیار کرتا ہوں لیکن اپنی جان سے زیادہ نہیں پیار کرتا اے اللہ کے نبی اپنی جان کے بعد سب سے زیادہ اگر کسی سے محبت و پیار ہے تو آپ کی ذات مقدسہ سے ہے آپ سے ہے اللہ کے نبی نے فرمایا اے عمر لا والذی نفسی بیدی حتی اکون احب الیک من نفسی اے عمر فاروق نہیں نہیں تمہارا ایمان اس وقت تک کمپلیٹ نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں تمہارے دل میں تمہارے نزدیک تمہاری جان سے بھی زیادہ محبوب ہو تمہاری جان سے بھی زیادہ پیارا نہ ہو جاؤں حضرت عمر نے کہا اللہ کے نبی اگر ایسی بات ہے اے پیارے نبی اسی دم میں یہ وعدہ کرتا ہوں کہ اپنی جان سے بھی زیادہ آپ سے پیار کروں گا اے اللہ کے نبی میں اپنی جان سے بھی زیادہ اپنی جان سے بھی زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں آپ سے پیار کرتا ہوں اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جان سے بھی زیادہ عمر بن خطاب آپ سے محبت کرتا پیار کرتا اللہ کے نبی نے فرمایا الان یا عمر اے عمر اب تمہارا ایمان کمپلیٹ ہو گیا جان سے بھی زیادہ ہم کو محبت کرنی ہے اللہ کے رسول یہ ہماری سچی محبت کی چوتھی نشانی اور چوتھی پہچان ایک مثال میں بتاؤں صحابہ کرام اللہ کے نبی سے اپنی جان سے بھی زیادہ محبت کرتے بڑا مشہور واقعہ عبید ابن عدی رضی اللہ تعالی عنہ سولی پر ان کو لٹکا رہے ہیں مشرکین دشمن نے اپنے باپ کے بدلے میں ان کو خرید کر سولی پر لٹکا رکھا ہے حضرت خبیب ابن عدی رضی اللہ تعالی عنہ کو مشق ستم بنایا گیا ظلم و جور کی چکی میں ان کو پیسا گیا حضرت خبیب ابن عدی رضی اللہ تعالی عنہ بڑے پریشان نظر آ رہے ہیں دو رکعت نماز پڑھنے کے بعد خبیب ابن عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سولی پر چڑھنے کے لیے تیار ہو گئے لیکن نماز پڑھنے کے بعد خبیب کے چہرے پر کسی بھی قسم کی گھبراہٹ کسی بھی قسم کا خوف نہیں آ رہا خورا نظر نہیں آ رہا ہے قتل کرنے والے مشرکین آپ کو مارنے والے ستانے والے ظلم کرنے والے مشرکین گھبرا جاتے ہیں ارے خبیب ساما جرا ہے تو نے کس چیز پر کا کلمہ پڑا ہے آخر وہ کون سی چیز ہے جو تیرے چہرے سے گھبراہٹ کو بھی غائب کیے ہوئے ہے حضرت خبیب سے مشرک سامنے آ کر کہتا ہے اے خبیب تو آج یہ سوچ رہا ہوگا
تیرے دل میں تمنا آ رہی ہوگی کہ آج میری جگہ پہ محمد ہوتے اور آج ان کو سولی پہ چڑھایا جاتا، آج انہیں تکلیفیں دی جاتی، آج انہیں مارا جاتا اور تو اپنے بال بچوں میں اپنے گھر میں جا کر محفوظ رہتا۔ حضرت خدائی ابن عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے، او ظالمو اپنی بکواس بند کرو، خبیب ابن عدی کو اتنا بھی پسند نہیں ہے کہ اللہ کے نبی اپنے گھر کے اندر بھی رہے اور آپ کو اپنے گھر میں بھی آپ کے قدم مبارک میں کوئی کانٹا چبھ جائے۔ خبیب ابن عدی کو تو اللہ کے نبی کے پیر میں وہ چبھنے والا کانٹا بھی بہت بھاری معلوم ہوتا ہے۔ اور میں یہ کہاں سے سوچ سکتا ہوں، میں اس بات سے کہاں خوش ہو سکتا ہوں کہ میری جگہ پر میرا محبوب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پھانسی پر سولی پر چڑھایا جائے۔ یہ بے صحابہ کی اللہ کے رسول سے جان سے بھی زیادہ محبت اور سچی محبت کی یہی پہچان ہے کہ اپنی جان و مال کو بھی اللہ کے نبی کے لیے قربان کر دیا جائے۔ صحابہ نے اپنا مال بھی قربان کیا ہے۔ غزوہ تبوک ہونے والی ہے، اللہ کے نبی اعلان کرتے ہیں کہ تمام کے تمام مسلمان جو بھی اس کے پاس مال ہے، جو بھی اس کے پاس ہے جتنا وہ مدد کرنا چاہتا ہے، اسلامی لشکر کو تیار کرنے کے لیے وہ آئے اور وہ اپنا ہدیہ، اپنا صدقہ، اپنا زکات جو بھی کچھ ہے اللہ کے نبی کے قدموں میں پیش کرے۔ آپ نے فرمایا، جو اس جیسے اسرا کو تیار کرنے کے لیے، جو اس تنگی والی لشکر کو تیار کرنے کے لیے اپنا مال خرچ کرے گا، میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ اللہ کے نبی جنت کی ضمانت سناتے ہیں۔ حضرت عمر فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے دل میں سوچا، میرے دل میں یہ خیال آیا، آج بڑا سنہرا موقع ہے، آج بڑا پیارا موقع ہے، ابو بکر صدیق سے زیادہ میں اللہ کے نبی کے سامنے دولت پیش کر کے آج ابو بکر صدیق سے بھی زیادہ مرتبے میں آگے ہو جاؤں گا۔ حضرت عمر فرماتے ہیں کہ میرے دل میں یہی خیال آیا، نبی کا ارشاد سنا، میں اپنے گھر گیا اور اپنے گھر کے تمام سامان کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا، آدھا حصہ اللہ کے نبی کے قدموں میں لا کے ڈال دیا۔ اللہ کے نبی نے پوچھا، اے عمر ابن خطاب، اپنے گھر کے لیے کیا چھوڑ کر آئے ہو، اپنے بچوں کے لیے کیا چھوڑ کر آئے ہو؟ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے، او اللہ کے نبی، میں اپنے گھر میں کتنے سامان تھے، سارے سامان کا دو حصہ کیا ہوں، ایک حصہ آپ کے قدموں میں لا کر رکھ دیا ہوں، ایک حصہ اپنے بچوں کے لیے، اپنے اہل و عیال کے لیے چھوڑ دیا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، عمر ٹھیک ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد ابو بکر صدیق آئے، اللہ کے نبی کے پاس لا کر ساری دولت چھوڑ جمع کر دی، قدموں میں پیش کر دی۔ آپ نے فرمایا، اے ابو بکر، اپنے گھر میں کیا تو چھوڑ کر آیا ہے، کیا اپنے بچوں کے لیے کچھ چھوڑ کر بھی آیا ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا، او اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میرے گھر میں جتنی پراپرٹی تھی، میرے گھر میں جتنا سامان تھا، وہ اللہ کے نبی ساری دولت لا کے آپ کے قدموں میں پیش کر دیا ہوں۔ آپ نے فرمایا، اے ابو بکر، اپنے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا ہے؟ حضرت ابو بکر نے فرمایا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اپنے گھر میں اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ دیا ہے۔ اللہ رب العالمین ضامن ہے، اللہ رب العالمین روزی دینے والا ہے، میں نے اللہ رب العالمین کی رحمت کو اپنے گھر میں چھوڑ دیا، اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کو اپنے گھر میں چھوڑ دیا۔ صحابہ کرام نے اپنی جان اور مال دونوں کو اللہ کے راستے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قربان کیا ہے۔ تو محبت کی چوتھی دلیل ہے کہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنی مال اور اپنے جان کی قربانی دے دی جانی۔ پانچویں دلیل، محبت کا ایک اصول یہ بھی ہے کہ جس سے جو محبت کرتا ہے، اپنے محبوب کی جتنے متعلقین ہیں، خاص طور سے وہ لوگ جو اس کے محبوب کو بھی محبت کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر ایک شوہر ہے، اپنی بیوی سے محبت کرتا ہے، اب اس کی بیوی کو محبت کرنے والے اس بیوی کا باپ بھی ہے، اس کی ماں بھی ہے، اس کے بھائی بھی ہیں۔ تو ایک شوہر جو اپنی بیوی سے محبت کرتا ہے، اس محبت کا تقاضا ہے
کہ اپنی بیوی کے باپ سے بھی محبت کرے، اپنی بیوی کی ماں سے بھی محبت کرے، اس کے بھائیوں سے، اس کے بہنوں سے، یعنی اس کے تمام متعلقین اور رشتہ داروں سے محبت کرتا ہے. یہ تقاضا اس باپ کا ہے، اور اس باپ کی یہ سچی دلیل ہے کہ آپ کی محبت. ایسا ہی اصول لامی نافذ ہو. اگر ہم اللہ کے رسول سے سچی محبت کرتے ہیں تو یہاں یہ اصول ثابت ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو محبت کرتا ہے اس سے بھی ہم محبت کریں. ظاہر سی بات ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ محبت کون کرتا ہے؟ صحابہ کرام کرتے. اس لیے اللہ کے رسول سے محبت کی سچی دلیل یہ بھی ہے کہ آپ کے صحابہ سے محبت کی جائے، کیونکہ صحابہ کرام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے تھے. اور محبت کا یہ اصول ہے کہ اپنے محبوب کے محب کو بھی محبت کیا جائے، اپنے محبوب کے متعلقین سے رشتہ جوڑا جائے. یہ محبت کا اصول ہے. اور قرآن کریم سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 100 میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. اللہ نے فرمایا وہ صحابہ کرام، وہ تمام کے تمام لوگ جو پہلے پہل ایمان لائے، شروعات میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر لبیک کہا، والذین اتبعوهم اور وہ لوگ جنہوں نے ان صحابہ کرام کی اتباع کی، ان صحابہ کرام کی پیروی کی جنہوں نے اللہ کے نبی کی پیروی کی تھی، اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہو گیا، وہ بندے اللہ سے راضی ہو گئے. قرآن کی آیت بتلاتی ہے کہ وہ شروع کے صحابہ کرام جو شروعات میں اسلام قبول کیے، اللہ کے نبی کی دعوت پہ انہوں نے لبیک کہا، باپ کے آنے والے صحابہ کرام نے ان کی جانشینی اختیار کی، یعنی ان کی طرز پر اللہ کے نبی سے محبت کرنا شروع کر دیا، اللہ کے نبی کی پیروی کرنی شروع کر دی. اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ ان سے میں راضی ہو گیا، بندے وہ بندے مجھ سے راضی ہو گئے. یہ قرآن کی آیت اصولم کو بتلاتی ہے کہ اگر کوئی شروعات میں ہدایت کی پیروی کر رہا ہے اور کوئی کسی سے محبت کر رہا ہے، اس محبت کے نتیجے میں اس کی پیروی اس کی اتباع کر رہا ہے، اور بعد کا سچ بھی اس کی اتباع کر رہا ہے، تو اللہ کے نبی قرآن کریم کی آیت بتلاتی ہے دونوں لوگ ہدایت یافتہ مانے جاتے ہیں اور دونوں لوگ جنت کے مستحق قرار پاتے ہیں. معلوم یہ ہوا کہ اگر آج ہم جو لوگ اللہ کے رسول سے محبت کرتے ہیں ان سے محبت کرتے ہیں تو وہ تو جنتی ہے، انشاءاللہ ہم بھی جنتی ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہم ان سے محبت کرتے ہیں جو اللہ کے رسول سے محبت کرتے تھے، اور یہ محبت کا وہ پیمانہ ہے جو نہایت ہی زیادہ عمیق اور نہایت ہی زیادہ گہرا ہے. اس گہرائی تک پہنچنے میں بہت زیادہ وقت لگتا ہے، کیونکہ مین آدمی سے محبت کرنا کہ عام طور سے سب کر لیتے، لیکن اس کے متعلقین سے محبت کرنا، اس کے چاہنے والوں سے محبت کرنا، یہ سب کے بس کی بات نہیں ہوتی ہے. ہر کسی کے اندر یہ چیز نہیں آتی. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری حدیث سے آپ سنیے، صحیح بخاری کتاب و اصحاب النبی حدیث نمبر 3673. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عن ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تسبوا وصحابي فلو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد هديهم ولا نصيفا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں اے دنیا کی تمام کے تمام لوگوں، میرے صحابیوں میں سے کسی صحابی کو بھی گالی نہ دو، کیونکہ صحابہ کا مقام اتنا زیادہ بڑا ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں صحابہ کرام نے ایک مد یا آدھا مد اللہ کے راستے میں خرچ کیا ہے، اگر تم ان کا مرتبہ پانے کے لیے، ان کا ثواب پانے کے لیے احد پہاڑ کے برابر بھی کوئی سونا خرچ کر دو، احد پہاڑ کے برابر بھی ڈائمنڈ دینار و درہم اللہ کے راستے میں خرچ کر دو، اللہ کے نبی فرماتے ہیں میرے صحابی کے مقام تک نہیں پہنچ سکتے ہو. اسی مقام و مرتبے کی وجہ سے اللہ کے نبی نے فرمایا لا تسبوا صحابی، میرے صحابیوں کو گالی نہ دیا کرو. یہ صحابہ کا مقام ہے. اس لیے مقام ہے صحابہ کا یہ مرتبہ یہ رتبہ کیوں ملا؟ اس لیے کہ صحابہ نے اس وقت خرچ کیا تھا جب ان کے پاس خود نہیں تھا،
یعنی تنگی کی حالت میں صحابہ نے خرچ کیا اور دوسری چیز ڈائریکٹ اللہ کے رسول کے اشارت پر اللہ کے نبی کے حکم پر خرچ کیا انہی دونوں وجہوں کی بنیاد پر اور اس کے علاوہ بھی وجہ ہو سکتی ہے کہ صحابہ کے مقام ملا ہے کہ ایک مدگی جو انہوں نے خرچ کیا ہے بعد کے لوگ غیر صحابی احد پہاڑ کے برابر بھی سونا خرچ کرے تو صحابی کا مقام عمر سوانی پا سکتے ہیں تو صحابہ کا جو یہ مقام ہے جو اللہ کے رسول سے محبت کرتے ہوں اور اتنی محبت کرتے ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی نے انہیں جنت کی سرٹیفکیٹ دی ان سے رضا مندی ہونے کا اللہ تبارک و تعالی نے بیان دے دیا اور وہ صحابہ اللہ سے راضی ہو گئے قرآن میں اللہ نے بیان کر دیا اتنا صحابہ کرام کو اللہ نے پسند فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے دنیا والوں کے لیے صحابہ کے ایمان کو معیار بنا دیا صحابہ کی محبت کو معیار بنا دیا اور اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرما دیا اگر یہ دنیا سے بعد کے لوگ صحابہ کرام کی طرح ایمان لائیں گے تب تو ان کا ایمان پکا مانا جائے گا سچا اور صحیح مانا جائے گا صحابہ کرام کے ایمان کو اللہ نے پیمانہ اور معیار بنا دیا صحابہ کرام کی کامیابی کی دلیل ہے اور یہ صحابہ تھے جو اللہ کے رسول سے محبت کرتے تھے لہذا ہم صحابہ سے محبت کرتے ہیں ہم صحابہ سے بغض نہیں رکھتے ہم صحابہ سے نفرت نہیں کرتے ہم اللہ کے رسول کے چاہنے والوں سے محبت کرتے ہیں جو اللہ کے نبی کا شدائی ہے حقیقت میں جو اللہ کے رسول سے محبت کرتا ہے اور اس کے اندر محبت کی یہ سب کی دلیلیں پائی جاتی ہیں تو ہم اور آپ کا فریضہ بنتا ہے وہ بندہ دنیا کے کسی کونے میں رہتا ہو ہم اور آپ اس سے محبت کریں یہ رسول اللہ سے محبت کی سچی دلیل آپ نے سنا ہوگا اللہ کے نبی حضرت خدیجہ سے بہت محبت کرتے بہت پیار کرتے لیکن جب حضرت خدیجہ کا انتقال ہو گیا وہ دنیا سے چلی گئی تو اللہ کے نبی اپنی بیوی اپنی مرحومہ بیوی سے محبت سے اظہار کرنے کے لیے اپنی بیوی خدیجہ کی سہیلیوں کو گوشت بھجوایا کرتے تھے اپنی بیوی خدیجہ کی سہیلیوں کا خیر خیریت معلوم کیا کرتے تھے گھر میں اللہ کے نبی کچھ بناتے تھے کچھ بنواتے تھے تو خدیجہ کی سہیلیوں کی دعوت لیا کرتے تھے یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عمل سے ہم کو ایک اصول بتلا دیا ہے کہ ہم جس سے محبت کرتے ہیں اگر اس کے چاہنے والے ہیں تو ان سے بھی محبت کرے تبھی ہماری محبت کی سچی دلیل ہوا کرتی ہے اللہ کے نبی کی پیاری بیوی خدیجہ جب تک دنیا میں تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی محبت میں اتنا زیادہ سرسار تھے کہ اللہ کے نبی ان کی ہوتے ہوئے کسی اور بیوی سے کسی اور عورت سے شادی نہ کیا جب خدیجہ دنیا سے چلی جاتی ہیں تب اللہ کے نبی دوسری عورت سے شادی کرتے ہیں تب آپ کی زندگی میں دوسری بیویاں آتی ہیں حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ بار بار جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ کی تعریف کرتے تھے تو مجھ کو برا لگتا تھا بعض دفعہ تو حضرت عائشہ یہ بھی کہہ دیا کرتی تھی اے اللہ کے نبی کیا اسی بڑھیا کا بار بار ذکر کرتے ہیں لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پہلی محبت اپنی پہلی بیوی سے بے شمار محبت کیا کرتے تھے اور اسی محبت کے اظہار کے لیے اللہ کے نبی اس کی سہیلیوں کی بھی خبر گیری کیا کرتے تھے ان کو بھی دعوت میں شمار کیا کرتے تھے ان کو بھی اللہ کے نبی کھانا وغیرہ پیش کیا کرتے تھے یا آپ کی اپنی بیوی سے سچی محبت کی دلیل تھی تو ہم کو یہ اصول معلوم ہو گیا اگر ہم اللہ کے نبی سے سچی محبت کرتے ہیں تو آپ کے چاہنے والوں سے بھی سچی محبت کریں آپ کے صحابہ سے بھی سچی محبت کریں لیکن افسوس ہے آج بہت سارے لوگ اللہ کے رسول سے محبت کا دعویٰ تو کرتے ہیں پر اللہ کے رسول کے چاہنے والوں سے محبت نہیں ہر کوئی دعویٰ الگ الگ کرتا ظاہر سی بات ہے وہ محبت جھوٹی ہوتی ہے وہ محبت سچی نہیں ہے کہ اللہ کے رسول سے تو محبت کر رہے ہیں لیکن جس نے ان سے محبت کیا اپنے جان مال قربان کر دیا ان سے محبت نہیں کرتے ان کے اوپر ہم زبان چلا ان کو لعنت ملامت کرتے بخاری شریف کتاب و مناقب الانصار حدیث نمبر 3784 عن البراء رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الانصار لا يحبهم الا مؤمن ولا يبغضهم الا منافق فمن احبهم احبه الله ومن ابغضهم ابغضه الله اللہ کے نبی نے فرمایا صحابہ کرام سے وہی محبت کرے گا جو مومن ہوگا ظاہر سی بات ہے جو مومن ہوگا وہ اللہ کے رسول سے ضرور محبت کرے گا
اور ہمارا ایمان اس وقت سے مکمل ہی نہیں ہو سکتا جب تک ہم اللہ کے رسول سے مکمل طریقے سے محبت نہ کرنے لگے. اللہ کے نبی نے فرمایا جو محبت کرنے والا مجھ سے ہوگا جو مومن کامل ہوگا وہ میرے صحابہ سے بھی محبت کرے گا اور میرے صحابہ سے بغض عناد نفرت وہی کرے گا. جو منافق ہوگا جو میرے جو اسلام کا چولہا پہن کر اسلام کا دشمن ہوگا وہی صحابہ سے نفرت کرے گا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں فمن احبهم احبه الله پس جو انصاری صحابہ سے جو میرے ساتھیوں سے محبت کریں گے اللہ ان سے محبت کرے گا اور جو میرے ساتھیوں سے نفرت کریں گے اللہ ان سے بھی نفرت کرے گا. یہ پانچویں دلیل ہے صحابہ کرام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے کی. یہ کل ملا کر پانچ نشانیاں میں نے آپ کے سامنے رکھی. پہلی نشانی کہ ہم جس سے محبت کرتے ہیں اس کی ہر بات کو مانیں. ہم اللہ کے رسول سے محبت کرتے ہیں لہذا آپ نے جو بتلایا اسے کرے, آپ نے جس سے منع کیا اس سے باز آ جائے. یہ ہماری محبت کی پہلی اور سب سے بڑی نشانی ہے. اور دوسری نشانی یہ ہے کہ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں تو آپ کی سنت اپنی زندگی میں لائیں, آپ کی حدیثوں پر عمل کریں, آپ کی شان میں گستاخی نہ کریں. یہ ہماری محبت کی دوسری دلیل ہے. اور تیسری دلیل کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دیدار اور جنت میں آپ کی صحبت سے ہم اور آپ شدید تمنا کریں اور اس کے مشتاق ہو اور اس کے لیے زیادہ سے زیادہ ہم اور آپ کو نیکیاں کرنی پڑیں گی. چوتھی ہماری اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی دلیل یہ ہے کہ ہم اور آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنی جان اور مال کی قربانی پیش کرنے کے لیے ہمارا وقت تیار رہیں. پانچویں دلیل ہماری محبت کو سچا ثابت کرنے والی یہ ہے کہ ہم اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے تمام صحابہ کرام سے, تمام مسلمان سے, تمام مومنوں سے, جو بھی اللہ کے رسول سے سچے دل سے محبت کرتا ہے اس سے ہم محبت کا اظہار کریں, اس سے پیار کریں, اس سے محبت کریں. کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کی سچی دلیل یہ ہے کہ آپ کے چہنے والوں سے بھی محبت کیا جائے. یہ پانچ نشانیاں جس دعوے دار کے اندر ہیں سمجھ لو کہ وہ دعوے دار اپنی محبت سے سچا ہے. اگر کوئی ایسا بھی محبت کا دعوے دار ہے جو ڈنگے تو بجا رہا ہے کہ محبت کرتے ہیں اور ان کی محبت کے نام پر بہت سارے کام بھی کرتا ہے لیکن ان کی بات نہیں مانتا, ان کی پسند و ناپسند کا خیال نہیں کرتا, ان کی حدیثوں سے نفرت, ان کی باتوں سے نفرت, ان کی سنتوں سے نفرت, ان کا دیدار نہیں چاہتا, کسی اور کے دیدار کے لیے لاکھوں میل سفر کر جائے, کئی ہزاروں کلومیٹر سفر کر کے وہ کسی اور کے دیدار کے لیے جاتا ہے لیکن نبی کی دیدار اور نبی کی صحبت کے لیے ذرہ برابر نیکیاں نہیں کرتا ہے. اور اسی طرح سے کوئی ایسا بھی شخص ہے جو اپنا جان و مال کسی اور کے لیے قربان کرتا ہے, کسی اور کے نام پر اپنے اموال کی قربانی کرتا ہے لیکن اللہ کے رسول کی بات جہاں آتی ہے وہ پیچھے ہٹتا ہے, یا پھر کوئی ایسا بھی ہے جو محبت کا دعوے دار تو ہے لیکن صحابہ کرام سے بھی نفرت کرتا ہے, صحابہ پر بھی وہ اپنی زبان چلاتا ہے اور صحابہ کرام کو بھی کسی کو فقیہ, کسی کو غیر فقیہ, کسی کو یہ, کسی کو وہ, یعنی برا بھلا اور غلط الفاظ صحابہ کی شان میں استعمال کرتا ہے. یہ جان لیجئے وہ اپنی محبت کے دعوے میں 100% جھوٹا ہے, کبھی سچا نہیں سکتا ہے. محبت میں سچا ہونا ہے تو نشانیاں اپنے اندر پیدا کرنی پڑیں گی اور یہ چیزیں ہمارے اندر آنی چاہیے, تب ہم اپنی محبت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے والے بنیں گے. اور جب یہ سچی محبت ہو جائے گی انشاءاللہ قیامت کے دن حوض کوثر پر آپ کے ہاتھ سے جام پیئیں گے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے مستحق ہوں گے, بے شمار نعمتوں کے حقدار بن جائیں گے, جنت جیسی عظیم نعمت مل جائے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے گا تو اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچا دے گا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوسی بنا دے گا اور خود جنت میں اللہ تبارک تعالیٰ ہم اور آپ کو اپنا پرنور دیدار فرمائے گا. میں بس انہی چند باتوں پر اپنی بات ختم کرتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں پروردگار عالم ہم تمام لوگوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے والا بنا دے. فی الحال عالمین ہم تمام لوگوں کو سچا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیروکار بنا دے. کوئی ضروری نہیں. آمین یا رب العالمین. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.
ہوں